نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا اللہ عز و جل نے اہل ایمان کا نام مسلم رکھا ہے، قرآن پاک کے اندر بھی، اس دور کے مسلمان بھی اور سابقہ امتوں کے مسلمان بھی. مسلم فرما بردار، اللہ کے لیے جھک جانے والا، جو اللہ عز و جل کی توحید کو تسلیم کرے اور اس کے رسول کی رسالت کو مان لے، اپنے سر کو اللہ عز و جل کے لیے جھکا دے، یہ مسلم ہے. اور یہی اہل ایمان کا نام مالک عز و جل نے پسند کیا. امام احمد اور ترمذی اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل نے یحییٰ بن زکریہ علیہ السلام کو پانچ باتوں کا حکم کیا کہ خود بھی ان پر عمل کریں اور بنی اسرائیل کو بھی عمل کرنے کی دعوت دیں. حضرت یحییٰ علیہ السلام کی جانب سے اس حکم کی تعمیل میں سستی ہوئی تو عیسیٰ علیہ السلام ان سے کہتے ہیں کہ جن پانچ باتوں پر آپ کو عمل کرنے کا حکم اور ان کی دعوت دینے کا حکم دیا گیا، یا تو آپ ان کی دعوت دیں وگرنہ میں بنی اسرائیل کو ان سے آگاہ کرتا ہوں. حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا، میرے بھائی، اگر اس حکم کی تبلیغ آپ کر لیں گے تو پھر میں ڈرتا ہوں کہیں مجھ پہ اللہ کا عذاب نہ آ جائے یا مجھے زمین میں دھسا نہ دیا جائے. حضرت یحییٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو اکٹھا کرتے ہیں، ممبر پہ براجمان ہوتے ہیں اور ان سے خطاب کر کے مالک عز و جل کی حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے مجھے حکم دیا پانچ باتوں کا، میں خود ان پر عمل کروں اور تمہیں بھی ان کی اطلاع دوں. اور ان باتوں میں سب سے پہلی بات کہ اللہ عز و جل کی عبادت کی جائے، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. ہر دور کے نبی کی پہلی دعوت، ہر دور کے نبی کی بنیادی دعوت، ہر دور کے اندر اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں کا پہلا پیغام، ان اعبدوا اللہ، اللہ عز و جل کی عبادت کرو اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو. حضرت یحییٰ علیہ السلام بنی اسرائیل سے خطاب کر کے کہہ رہے ہیں، مالک عز و جل نے جن باتوں کا مجھے حکم دیا ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں اللہ عز و جل کی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤں. کیونکہ شریک ٹھہرانے والے کی مثال اس شخص کی ہے جس نے اپنے خالص مال چاندی یا سونے کے عوض غلام خریدا، سونا دے کر چاندی دے کر اپنا خالص مال خرچ کر کے غلام خریدا، اور پھر غلام خریدنے کے بعد اب یہ غلام کمائی کرتا ہے، محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، لیکن اپنی ساری مزدوری اس آقا کو دینے کی بجائے جس آقا نے اپنے مال کے ذریعے اسے خریدا ہے، اس کی بجائے وہ کسی غیر آدمی کو دے دیتا ہے. اللہ کے لیے اعلی مثال سمجھانے کے لیے عرض، ایک انسان اپنے پیسے سے غلام خریدے، سونا خرچ کرے، چاندی خرچ کرے، اور پھر یہ غلام سارا دن محنت کرنے کے بعد جو جمع پونجی اکٹھی کرتا ہے وہ اس کو دینے کی بجائے جس نے اس پہ خرچ کیا ہے وہ کسی اور کے حوالے کر دیتا ہے. یہ مثال مشرک کی ہے کہ مشرک کو، اس انسان کو اللہ نے آسمان کی نعمت دی، زمین کی نعمت دی، چاند، سورج، ہوا،
پانی، زندگی، دولت، جسم، دنیا کی ساری نعمتیں اس پر جتنی کی جتنی ہیں وہ سارا انعام کرنے والا اللہ ہے۔ یہ اللہ کی ساری نعمتوں کو استعمال کرنے کے بعد اس اللہ کی عبادت نہیں کرتا، کسی اور کی عبادت کرتا ہے۔ اس لیے حضرت یحییٰ فرماتے ہیں مالک کے حکموں میں پہلا حکم یہی ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کروں۔ کیونکہ اللہ نے روزی دی ہے، اللہ نے رزق دیا ہے، اللہ نے صحت دی ہے، اللہ نے زندگی دی ہے، ساری نعمتیں اللہ کی دی ہوئی ہیں، تو پھر عبادت بھی اسی کا حق ہے۔ اور اللہ عز و جل نے تمہیں نماز پڑھنے کا حکم دیا، بندہ نماز کے اندر جب تک ادھر ادھر نہیں دیکھتا اللہ بھی اس کے چہرے کی طرح متوجہ رہتا ہے۔ سنیے کتنا عظیم انعام ہے انسان کے لیے۔ ہم اللہ کے بندے ہیں، حقیر سے بندے ہیں، لیکن جب تک بندہ نماز میں رہے، توجہ اللہ عز و جل کی طرف رکھے، اپنے چہرے کو دائیں بائیں نہ گھمائے، اپنے خیالات کو منتشر نہ ہونے دے، وہ اللہ عز و جل کے ساتھ تعلق لگائے، اس وقت تک اللہ بھی اس بندے کے چہرے کی طرف متوجہ رکھتا ہے۔ مالک عز و جل نے تمہیں روزہ رکھنے کا حکم دیا، کیونکہ اس کی مثال اس شخص کی ہے جو کسی جماعت میں ہو اور اس کے پاس مشک کی تھیلی ہو اور پوری جماعت اس کی خوشبو سے محدود ہو رہی ہو، فائدہ اٹھا رہی ہو، اور روزے دار کے منہ کے اندر جو بو پیدا ہوتی ہے روزہ رکھنے کی وجہ سے، اللہ عز و جل کے نزدیک یہ مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پیاری ہے۔ بظاہر یہ بدبو ہے، بظاہر اس سے انسان تنگ ہوتے ہیں، اس کو اچھا محسوس نہیں کیا جاتا، لیکن اس روزے کی وجہ سے، اس بو کے پیدا ہونے پر یہ بندہ اللہ کتنے قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک یہ بو مشک سے زیادہ اچھی خوشبو قرار دی جاتی ہے۔ اسی طرح مالک عز و جل نے تمہیں صدقہ کرنے کا حکم دیا، کیونکہ اس کی مثال اس شخص کی ہے جس کو دشمن نے قید کر کے اس کے دونوں ہاتھ اور پاؤں کو باندھ دیا، پھر یہ اسے کہتا ہے میں تجھے فدیہ دے کر، پیسہ دے کر تجھے اس کے بدلے عطا کرتا ہوں، کیا تو مجھے آزاد کر دے گا؟ وہ اس کو پیسہ دیتا ہے اور وہ اسے آزاد کر دیتا ہے۔ مالک عز و جل نے تمہیں صدقہ کرنے کا حکم دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ انسان قیامت کے دن، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، اپنے صدقے کے سائے کے نیچے ہوگا۔ اب جو چاہے اپنا سایہ گھنا کرنا چاہے، وہ اپنے صدقے میں اتنا ہاتھ لمبا کرے، جو جتنا زیادہ صدقہ کرے گا اس کے سر پہ قیامت کے دن اتنا ہی زیادہ سایہ ہوگا۔ اسی طرح اللہ عز و جل نے تمہیں زیادہ سے زیادہ ذکر الہی میں مصروف رہنے کا حکم دیا۔ حضرت یحییٰ بنی اسرائیل کو یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا ہے زیادہ سے زیادہ وقت اپنا ذکر الہی میں رہو، کیونکہ اس کی مثال اس شخص کی ہے جس کا تیزی کے ساتھ دشمن پیچھا کر رہا ہو اور وہ کسی مضبوط قلعے کے اندر آ کے پناہ گزیر ہو جائے، اب وہ دشمن اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اسی طرح جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کی یاد میں مشغول رہتا ہے، تو پھر شیطان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں ایک ایسا عمل نہ بتاؤں جو عمل دشمنوں کے سامنے، آمنے سامنے میدان جہاد میں گردنیں کاٹنے سے بھی زیادہ افضل ہو؟ جہاد سے افضل اور کون سا عمل ہو سکتا ہے؟ صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا عمل جو دشمن مجھے قتل کرے، میں دشمن کو قتل کروں، میدان جہاد برپا ہو، اس سے بھی افضل؟ بتائیے وہ عمل کون سا ہے؟ فرمایا تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر میں تر رہے۔ اگر تم یہ عادت بنا لو کہ اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں تر رکھو، کیوں ہی جو بھی کام کر رہے ہو، آنکھیں مصروف ہیں، ہاتھ مصروف ہیں، لیکن زبان سے تو کچھ نہیں نا، اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں جاری ساری رکھو۔ یہ عمل اگر اس کو اپنی روٹین بنا لیتے ہو، اس کا اجر اللہ ایسے عطا کرتا ہے کہ میدان جہاد میں مصروف مجاہد سے تمہارا اجر و ثواب اور بڑھ جاتا ہے۔ حضرت حارث فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی تمہیں پانچ چیزوں کا حکم دیتا ہوں جن کا اللہ نے مجھے حکم دیا ہے۔ مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ وابستہ رہنا، جب خلیفۃ المسلمین ہو، اسلامی حکمران ہو، مواحد حکمران ہو، اللہ کے دین کو غالب کرنے والا، اس کی جماعت سے مل جاؤ۔ یہاں اس سے مراد اپنی بنائی ہوئی جماعتیں نہیں ہیں،
कि ये फला जमात है, ये फला जमात है, ये फला जमात है, अपने अपने ग्रुप बना के। नहीं, इस जमात से मुराद मुसलमानों की जमात, खलीफतुल मुस्लिमीन, इस्लामी हुक्मरान जिसके हाथ में अमर है, जो तुम्हारी हिफाजत करता है, जिसके हाथ में तुम बैत करते हो, और उस बैत के बदले में तुम्हारी इज्जत जिंदगी माल का वो मुहाफिज बन जाता है। तो मुसलमानों की जमात से मिलकर रहो, इंतशार पैदा ना करो, खरूज ना करो इमाम पर, बल्कि अपने इमाम के साथ जुड़ कर रहो। अमीर की बात सुनने, उसकी अताअत करने, अल्लाह के रास्ते में हिजरत करने, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने का हुक्म देता हूं। क्योंकि जो शख्स जमात से एक बालिश पीछे हटता है, एक बालिश दूर हटता है और वो मर जाए, तो उसकी मौत जिहालत की मौत है। इससे मुराद क्या है? इस्लामी हुक्मरान, मवाहिद हुक्मरान, अल्लाह के दीन का मुहाफिज हुक्मरान, अल्लाह के दीन को कायम करने वाला, नमाज को कायम करने वाला, तौहीद को गालिब करने वाला, उस मुसलमान हुक्मरान से, उस मुसलमान जमात से जुड़े रहो जब तक वो अल्लाह की तौहीद पर कायम रहे, जब तक वो नमाज के निजाम पे कायम रहे, तुम उसके साथ कायम रहो, उनसे पीछे ना हटो। और अगर तुम उन जमात से अलग हटोगे, अहले ईमान की जमात को छोड़ोगे, एक बालिश भी पीछे हटके अगर तुम्हारी मौत वाकई हो जाती है, तो ये मौत जिहालत की मौत है। और जिसने ईमान की बैत को तोड़ा, अमीर की बैत को तोड़ा, उसने अपने गले से इस्लाम के पटे को निकालकर फेंक दिया, यहां तक कि वो जमात की तरफ पलट ना आए। और जिसने जिहालत की आवाज, जिहालत की पुकार बुलंद की, उसने जाहिलियत की पुकार बुलंद की, वो जहन्नमी है। लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जिहालत की आवाज बुलंद करने वाला अगरचे नमाजी हो, अगरचे रोजे रखता हो, नमाज पढ़ता हो, फिर भी जहन्नम में जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जिहालत की आवाज बुलंद करता है, जाहिलियत की पुकार लगाता है, ये नमाज पढ़े, रोजा रखे, फिर भी जहन्नम का ईंधन बनेगा। ये अहले ईमान के तरीके पे नहीं है, ये जाहिलियत के तरीके पर है। और अपने आप को मुसलमान समझता है तो समझता रहे, अगर इसने जाहिलियत की पुकार बुलंद की, ये अहले ईमान से निकल जाता है, तो मुसलमानों को उन्हीं नामों से पुकारो जिन नामों से अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इन्हें मौसूम किया है, यानी मुसलमान, मोमिन, इबादुल्लाह, ये मुसलमानों के प्यारे प्यारे नाम है। तुम भी मुसलमानों को जब पुकारो, इन्हीं नामों से पुकारो। सही बुखारी में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जमात से बालिश भर भी जुदा हुआ और इसी हाल में मर गया, इसकी मौत जाहिलियत की मौत है। क्या मुराद? इस जमात से मुराद हमारे मुल्कों में बनी हुई पार्टी है, ये तबलीगी जमात है, ये देवबंदी जमात है, ये बरेलवी जमात है, ये जमात इस्लामी की जमात है, ये वहाबियों की जमात है, ये जमातें इससे मुराद है? नहीं, इस जमात से मुराद खलीफतुल मुस्लिमीन, इमामुल मुस्लिमीन मुराद है, वो मुसलमान हुक्मरान जो धरती को पाक करे, जैसे मोहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम ने मक्का को पाक किया बुतों से, तौहीद को गालिब किया, अल्लाह की वहदानियत के झंडों को गाड़ा, शिर्क को मिटाया, बुतों को मिटाया, पक्की कब्रों को तोड़ा, और उन्हीं की सुन्नत पे चलते मुसलमान खुलाफा जिन जिन इलाकों को फतह करते जाते, जहां जहां इस्लाम के झंडे गाड़ते जाते, वहां से शिर्क को मिटा देते, कब्र परस्ती को मिटा देते, गैरुल्लाह की पूजा को मिटा देते। ये वो तरीका है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और माजी करीब की मिसाल को अपने सामने रखिए, इसी पाक सरजमीन से, इसी सऊदी अरब की धरती से इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तहरीक को बुलंद किया, ला इलाहा इल्लल्लाह की तहरीक को बुलंद किया। और फिर जब अल्लाह ने ताकत दी, जब अल्लाह ने कुव्वत दी, तो यहां पर दरबारों को मिटाया, मंदिरों को खत्म किया, मिजारों को खत्म किया, उन जगहों को साफ करके रख दिया जिन जगहों पे अल्लाह को छोड़कर कब्र वालों की पूजा होती थी। उसी तरीके पर चलते हुए इमाम अब्दुल अजीज आले सऊद रहमतुल्लाह अलैह ने तौहीद का दौर दौरा किया इस इलाके में, कब्रों से पाक, शिर्क से पाक, जाइए पूरी दुनिया को घूम लीजिए, पूरी दुनिया की सैर कर लीजिए, ऐसी धरती आपको सऊदीया के अलावा नजर नहीं आएगी जहां पे या अल्लाह की मस्जिदें हैं, या बैतुल्लाह शरीफ है, या मस्जिद रसूल है, अल्लाह की मसाजिद है। जमीन जब भी झुकती है, पेशानी जब भी खाक आलूद होती है, वो अर्श वाले रब के सामने होती है, घोड़े शाह की कब्र पर सजदा नहीं होता। ये वो ईमाम है,
یہ وہ مسلمان جماعت ہے جو اللہ کی توحید کو غالب کرے، لا الہ الا اللہ کو قائم کرے، نماز کے نظام کو قائم کرے۔ پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو ان سے ایک بالش پیچھے ہٹے گا وہ جاہلیت کی موت مرے گا۔ صحیح بخاری و مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا جاہلیت کی پکار بلند کی جا رہی ہے اور میں تمہارے درمیان موجود ہوں، میں موجود ہوں۔ اور انصاری اور مہاجر صحابہ کے اختلاف پہ کسی نے کہا انصاریوں کی مدد کرو، کسی نے کہا مہاجروں کی مدد کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور تم جاہلیت کی آواز لگا رہے ہو۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اسلام اور قرآن کے دعوے کے سے خارج ہر چیز، آواز لگائی جائے گی تو اسلام کی، آواز لگائی جائے گی تو قرآن کی، پکارا جائے گا تو مسلمانوں کو، اگر اس دعوے کے علاوہ کسی اور چیز کی آواز لگائی جائے، وہ نسب اور حسب، قوم اور وطن کی آواز ہو، وہ برادری اسم کی آواز ہو، تو یہ جاہلیت کی پکار ہے۔ اگر آپ ٹھنڈے دل سے اپنے اپنے علاقوں پر نظر دوڑائیں، آپ کو نظر آئے گا آج مسلمانوں میں جاہلیت کی آواز کتنی بلند ہے۔ کہیں پہ پنجابی کی قوم کا نعرہ، کہیں پہ سندھی اور پنجابی کی لڑائی، کہیں پہ پٹھان اور بلوچی کی لڑائی، وہ اپنی بلوچ قوم کی آزادی کے لیے لڑ رہا ہے، یہ خان قوم کی آزادی کے لیے لڑ رہا ہے، یہ پنجابی قوم کی آزادی کے لیے لڑ رہا ہے، یہ پاکستانی قوم کی آزادی کے لیے لڑ رہا ہے۔ تکلیف ہوئے، پریشانی آئے، وہ اپنی مدد کے لیے اپنے پاکستانی ہونے کو بیس بنا کر کہتا ہے میں پاکستانی ہوں، تو پاکستانی ہے میری مدد کر، میں سندھی ہوں تو سندھی ہے، میں پٹھان ہوں تو پٹھان ہے، میں خان ہوں تو خان ہے۔ یہ تمام آوازیں جاہلیت کی آوازیں ہیں۔ اسلام ہمیشہ اسلام کی آواز لگتی ہے یا قرآن کی آواز لگتی ہے؟ اسلام کے اندر ان تمام حسب و نسب کا، اس قوم اور برادری کا، ان وطنوں اور نسبوں کا کوئی وجود نہیں ہے، کوئی تصور نہیں ہے، کوئی کردار نہیں ہے۔ اگر کوئی لا الہ الا اللہ پڑھ لے، وہ حبشہ کا ہو، وہ فارس کا ہو، وہ روم کا ہو، وہ ہند کا ہو، وہ عرب کا ہو، وہ عجم کا ہو، وہ مسلمان قوم میں شامل ہو جاتا ہے۔ اگر وہ کلمہ پڑھنے کے بعد پھر کسی اور وطن کی، کسی اور قوم کی آواز لگاتا ہے، تو یہ آواز لگانا جہلیت کی آواز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب صحابہ میں جھگڑا ہوا تو ان میں سے کچھ لوگوں نے یہی کہا، انصاریوں نے انصاریوں کو بلایا، مہاجروں نے مہاجروں کو بلایا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور تم جاہلیت کی پکار بلند کرتے ہو۔ آج بھی اپنے اپنے معاشرے پہ نگاہ دوڑائیے اور اپنے ہاتھ کو کھینچیے اس گمراہ ترین عقیدے سے، یہ جاہلیت کا عقیدہ ہے، یہ قوم پرستی، یہ وطن پرستی، یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ اسلام تو قرآن کی آواز لگاتا ہے، ایمان کی آواز لگاتا ہے، لا الہ الا اللہ کی آواز لگاتا ہے۔ اور اسی لیے مالک عز و جل اہل ایمان کو حکم ہی یہ دیتا ہے، سارے ادیان کو چھوڑ کر دین اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ اور جب دین اسلام میں داخل ہو جاؤ، اس سے مراد صرف نماز پڑھنا نہیں ہے، اس سے مراد صرف روزہ رکھنا نہیں ہے، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ مالک عز و جل فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان لانے والو، اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو، اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے، سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک تم پہ اگر رنگ ہو تو اسلام کا رنگ ہو۔ اسلام میں داخل ہونے کے بعد مسلمان پہ کسی اور قوم، کسی اور قبیلے کا رنگ نہیں چڑھتا، وہ کسی اور قوم اور قبیلے کی بنیاد پہ آپ اس میں تفریق نہیں کرتا، اس کے سامنے پھر ایک ہی قوم ہوتی ہے، وہ قوم لا الہ الا اللہ پڑھنے والی قوم۔ مالک عز و جل فرماتا ہے الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، کہ آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو یہ گھمنڈ کرتے ہیں، جو اس گمان میں مبتلا ہے، انہم آمنوا، کہ وہ ایمان لے آئے اس پر جو آپ پر نازل ہوا اور جو آپ سے پہلوں پر نازل ہوا۔ قرآن پر بھی ایمان، سابقہ کتابوں پر بھی ایمان، محمد کریم پر بھی ایمان، پچھلے نبیوں پر بھی ایمان، لیکن اگر وہ اپنی زندگی اس کے مطابق نہیں بناتے،
اگر وہ اسلام کے اندر مکمل داخل نہیں ہوتے. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت, کلمہ پڑھنے کے بعد مسلمانوں کی جماعت میں شامل ہونے کے بعد فیصلہ طاغوت سے کروائے, فیصلہ غیر اللہ سے کروائے, قرآن و حدیث کو چھوڑ کر, اللہ اور رسول کو چھوڑ کر تیسری ذات کو فیصل مانے, تو پھر ان کے ایمان کے دعوے جھوٹے ہیں, کیونکہ یہ پورے ایمان میں داخل نہیں ہوئے. مالک عز و جل بیان فرماتا ہے, ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء, بے شک جن لوگوں نے اپنے دین کو جدا جدا کیا, گروہ گروہ بن گئے, آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں. یاد کر لیجئے, جو ایمان لانے کے بعد پھر فرقوں میں داخل ہوتا ہے, پھر قوم میں بناتا ہے, پھر گروپ بناتا ہے, پھر پارٹیاں بناتا ہے, مسلمین کی جماعت کو چھوڑ کے, مسلمانوں کی جماعت کو چھوڑ کے وہ اپنے اپنے راستے, اپنے اپنے گروہ, اپنے اپنے طریقے اختیار کرتا ہے. تو اللہ فرما رہا ہے, نبی تو ان میں سے نہیں ہے, یہ تجھ میں سے نہیں. جب نبی ان میں سے نہیں, یہ نبی میں سے نہیں, جو اسلام میں داخل ہونے کے بعد, کلمہ پڑھنے کے بعد, اللہ کی توحید کو ماننے کے بعد, رسول اللہ کی رسالت کو ماننے کے بعد پھر گروہ بنائے, پھر پارٹیاں بنائے, پھر اپنی طرف سے کچھ منہج اور مذہب گھڑ کے اس کو اپنے مسلط کر لے, اس کا تعلق مسلمانوں سے نہیں. مسلمان اس کو کہا جاتا ہے جو عرش والے اللہ کو مانے, اس کے قرآن پہ ایمان لے کر آئے, رسول اللہ کو مانے, اس کی سنت اور حدیث پہ ایمان لے کر آئے. اور جنہوں نے اس کے اندر بھی گروہ بازی کی, جنہوں نے اس کے اندر بھی پارٹی بازی کی, انہوں نے اپنے مفادات پورے کرنے کے لیے, اپنی خواہشات پہ چلنے کے لیے یہ کام کیا, یہ کام مسلمانوں کا کام نہیں ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ ورضا قرآن حکیم کی ایک آیت کی تفسیر کرتے ہیں, وہ آیت کیا ہے, یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ, کہ قیامت کی وہ گھڑی, قیامت کا وہ دن جس دن کتنے ہی چہرے سیاہ ہوں گے, کتنے ہی چہرے سفید ہوں گے, اس دن چہرے سفید بھی ہوں گے اور سیاہ بھی ہوں گے. ابن عباس رضی اللہ عنہ وارضا فرماتے ہیں, قرآن کے مفسر جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اہل سنت والجماعت کے چہرے قیامت کے دن سفید ہوں گے, چمک رہے ہوں گے, اہل بدعت کے چہرے سیاہ ہوں گے. اگر آپ یہ چاہیں, یہ دیکھیں اس آیت کی تفسیر میں کہ قیامت کے دن اللہ کہہ رہا ہے کتنے چہرے سفید ہوں گے اور کتنے چہرے سیاہ ہوں گے, وہ سیاہ ہونے والے کون سے ہیں اور سفید کون سے ہیں, تو اہل الحدیث کے چہرے, اہل سنت کے چہرے, جنہوں نے ایک ہاتھ میں اللہ کے قرآن کو پکڑا, دوسرے ہاتھ میں فرمان مصطفیٰ کو پکڑا, ان کے چہرے سفید چمکتے ہوئے نورانی چہرے ہوں گے. اور جنہوں نے قرآن و حدیث کا نام لینے کے باوجود دین اسلام کے اندر بدعات کے دروازے کھولے, عبادت کے اندر بدعات, عقائد کے اندر بدعات, اعمال کے اندر بدعات, ان کے چہرے قیامت کے دن سیاہ ہوں گے, کیونکہ انہوں نے دین محمد میں اضافہ کیا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جرم چھوٹا جرم نہیں ہے. اللہ کے لیے, اللہ کے لیے اپنے دین کو پڑھیے, سمجھیے, اور پھر اس دین پہ قائم رہیے جس دین پر ہمیں محمد الرسول اللہ چھوڑ کر گئے صلی اللہ علیہ وسلم. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ وارضا سے روایت ہے, فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت پر بھی ویسا ہی زمانہ آنے والا ہے جیسا بنی اسرائیل پر آیا, اگر ان میں سے کسی شخص نے اپنی ماں سے کھلم کھلا اعلانیہ بدکاری کی ہوگی تو اس امت میں سے بھی کوئی نہ کوئی ایسا ہوگا جو یہ عمل ضرور کرے گا. جو دور بنی اسرائیل پہ آیا بے نہیں, وہی دور میری امت پہ بھی آئے گا. ان میں سے اگر کسی نے ماں سے بدکاری کی ہوگی تو ان میں سے بھی کوئی جرم یہ کرنے والا ہوگا. بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے. سنیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو, ایک زاویے سے یہ حدیث آپ نے سنی ہوگی لیکن اس پہ ذرا غور کیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے, بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹے, میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی, ایک کے علاوہ سب جہنمی ہوں گے. آپ نے یہ حدیث اکثر سنی ہوگی. حجی مولوی صاحب کیا کریں, فرقے اتنے ہیں, اللہ کے نبی نے نہیں کہا تھا میری امت میں 73 ہونے, اب لہذا فرقے ہیں, یہ بھی فرقہ ہے, وہ بھی فرقہ ہے, یہ بھی فرقہ ہے, وہ بھی فرقہ. یہ بات کہہ کے ہم خاموش ہو جاتے ہیں, اپنے دل کو تسلی دے لیتے ہیں اور حدیث کا اگلا جملہ بھول جاتے ہیں.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلہم فی النار، سب جہنمی ہوں گے. ابھی ہم سارے یہاں بیٹھے ہیں، نیچے سے کوئی آ جائے اور آ کر کہے جب آزاد کی گاڑی لگی ہوئی ہے نیچے اور لوگوں کی اقامے چیک کر کر کے وہ جس کا ٹھیک ہے اس کو چھوڑ دیتی ہے اور جس کا دو نمبر ہے اسے گاڑی میں بھر لیتی ہے، کیا خیال ہم جتنے بیٹھے ہیں آرام سے بیٹھے رہیں گے؟ ہمیں کوئی تکلیف پریشانی نہیں ہوگی. ہم منت کریں گے کسی سعودی کی، کسی مدیر کی، کہ جاؤ یار وہ جب آزاد کے پاس جو لسٹ ہے وہ دیکھ کر آؤ، کہیں میرا نام تو اس میں نہیں ہے. کیوں؟ کوئی کہے یار کیا پریشانی ہے، چلے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ کہے گا تیرا دماغ خراب ہے، میں اپنے ابو کی ساری پینشن سے ویزا خرید کر یہاں آیا تھا، میں ماں کا زیور بیچ کے ویزا خرید کے یہاں آیا تھا، میں کسی سے قرضہ پکڑ کے ویزا خرید کے آیا تھا، میں مکان گروی رکھ کر ویزا خرید کر آیا تھا، ابھی تو میں نے پچھلا قرضہ نہیں اتارا اور اگر میرا خروج لگ گیا تو میں تو مر جاؤں گا، برباد ہو جاؤں گا. حالانکہ یہ دنیا کی بربادی، یہ مال کی بربادی ہے. رسول کی حدیث کے جملے پہ غور کرو، میری امت کے 73 فرقے، 72 جہنم میں، 1 جنت میں. جتنی ہمیں دنیا کی پریشانی اللہ ہے، کبھی میرے اور آپ کے دل پر یہ سوال گزرا ہو، یہ سوچ پیدا ہوئی ہو، میں اپنے آپ کو چیک تو کروں، میں اپنے آپ کو پرکھوں تو صحیح، میں اپنے عقائد اور اعمال پہ غور تو کروں، میرا شمار ان میں ہے جو 72 کی شکل میں جہنم میں جائیں گے یا ان میں ہے جو 1 کی صورت میں جنت میں جائے گا؟ کیا کبھی سوال یہ آپ کے دل پہ آیا؟ کیا یہ سوچ مجھے اور آپ کو پریشان نہیں کرتی کہ نبی نے فرمایا اس امت کے 73 فرقے، 72 جہنم میں اور 1 جنت میں، میرا اور آپ کا شمار کس میں؟ اللہ کے لیے بستر پہ لیٹتے ہوئے، رات کو سوتے ہوئے رسول کے جملوں پہ غور کرنا ہو سکتا ہے جس رات کو سو رہے ہو یہ زندگی کی آخری رات ہو. صحابی فوراً کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایک آپ کی امت میں سے، وہ ایک جو جنت میں جانے والا ہے، ذرا وہ تو بتا دیجئے، وہ کون لوگ ہیں، وہ کون سی جماعت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کمپیوٹرائزڈ فارمولا دے کے جا رہے، ایک پیمانہ اور کلیہ دے کے جا رہے، پیمائش کرنے کے لیے، چیک کرنے کے لیے آپ کو ایک ایسی چیز دے کے جا رہے، اگر اس پہ پرکھو گے تو کبھی بھی گمراہی کے راستے پہ جا ہی نہیں سکتے. کوئی کہے مجھے بخار ہے، ایک ہاتھ لگاتا ہے جی بخار ہے، دوسرا کہتا ہے جی بالکل بخار نہیں، جھوٹ بولتا ہے. کیا کرتے ہو؟ تھرمامیٹر آپ کے پاس ہے، اس کے منہ میں تھرمامیٹر دیتے ہو، وہ آپ کو بتا دیتا ہے بخار ہے یا نہیں. آپ سبزی والی دکان پہ جاتے ہو، کہتے ہو یہ آلو 1 کلو کے پیسے تو لے رہا ہے، یہ کلو نہیں ہے، یہ تو آدھا کلو ہے، وہ کہتا ہے نہیں کلو ہے. جھگڑا ہوتا ہے، ایک میزان اور ترازو ہے جس کے اوپر اسے رکھ کے تول لیا جاتا ہے، فیصلہ ہو جاتا ہے کون جنت میں کون جہنم میں. دعویٰ کرنے والے سارے دعویٰ کرتے ہیں ہم جنتی ہیں، ہم جنتی ہیں، لیکن آؤ جنتی اور جہنمی کا فیصلہ کسی مولوی، شیخ، مرشد اور امام کی بات سے نہیں کرتا، بلکہ بلال کی آقا، امام اعظم محمد رسول اللہ کی بات سے ہو رہا صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا 72 جہنم میں، 1 جنت میں. صحابی سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایک کون ہے؟ فرمایا ما انا علیہ و اصحابی الیوم، آج جس مذہب پر، جس منہج پر، جس راستے پر میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے صحابہ ہیں، یہ جنتیوں کا راستہ ہے، یہ اہل جنت کی جماعت ہے، یہ منہج اہل جنت کا منہج ہے، یہ عقیدے اہل جنت کے عقیدے ہیں جس پر محمد ہو علیہ السلام، ابو بکر، عمر، عثمان و علی، طلحہ و زبیر، عبد الرحمن ابن عوف، صحابہ کی جماعت چلے، ان کے عقیدے، ان کا منہج، ان کی سوچ، ان کے عقائد اہل جنت کے عقائد ہیں. اللہم اجعلنا منہم ومعہم وفیہم. اب ذرا سوچئے، اللہ کے لیے سوچئے، صحابہ کی جماعت، رسول اللہ کے راستے پہ چلنے والی صلی اللہ علیہ وسلم جنتی جماعت ہے. کیا صحابہ کے اندر افتراق تھا؟ کیا فرقہ پرستی تھی؟ میرا شیخ اس کا شیخ، میرا مولوی اس کا مولوی، میری فقہ اس کی فقہ، میری جماعت اس کی جماعت، میرا امام اس کا امام، امام ایک جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، شریعت ایک، دین ایک، مذہب ایک، قبلہ ایک، قرآن ایک. اس دور میں نہ کوئی دیوبندی تھا، نہ بریلوی،
نہ وہابی تھا نہ سنی، نہ نقشبندی تھا نہ چشتی، نہ قادری تھا نہ رضوی، نہ سہروردی تھا نہ کچھ اور تھا، اس دور میں سارے کے سارے محمد الرسول اللہ کے پیچھے چلے۔ ہم نے اس منہج کو چھوڑ دیا، ہم نے اس راستے کو چھوڑ دیا، اپنے راستے گھڑ لیے، اپنے فرقے، اپنے امام، اپنے شیخ، اپنے مرشد، اپنا مذہب، اپنی کتابیں، اس کو الگ الگ کر کے یہ امت فرقوں میں بٹ گئی، جس امت کے فرقوں کے جہنمی ہونے کی تلا محمد الرسول اللہ نے دی صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا جنتی وہ ہے جو اس راستے پہ قائم رہے، جو راستہ اللہ کے رسول اور آپ کے صحابہ کا راستہ ہے۔ میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کے پوچھتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضرت خدیجہ کی وفات نہیں ہوئی؟ رابعہ بصری کے دربار کو پوچھنے والوں، اللہ کا واسطہ دے کے چڑانے اور چھیڑنا مقصود نہیں، تمہیں اللہ کے رسول کی شریعت کی تعلیم دینا مقصود ہے۔ تم آج رابعہ بصری کی قبروں کو پوچھتے ہو، بتاؤ کیا رسول اللہ کے دور میں خدیجہ فوت نہیں ہوئی؟ کیا خدیجہ دفن نہیں ہوئی؟ کیا خدیجہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ عزیز نہیں تھی؟ عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا، میں نے اور اتنی غیرت کسی پہ نہیں کھائی جتنی مجھے خدیجہ پہ آتی ہے، کہ خدیجہ دنیا میں نہیں ہے لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خدیجہ کو بھولنے کے لیے پھر بھی تیار نہیں ہے۔ قربانی ہوتی ہے تو پہلے گوشت خدیجہ کی سہیلیوں کو، بات آتی ہے تو ذکر خدیجہ کا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ کو جواب دیتے ہیں، عائشہ تو خدیجہ کو کیا جانے، جب لوگ مجھے چھٹلا رہے تھے خدیجہ میری تصدیق کرتی تھی، لوگ مجھے پتھر مارتے تھے یہ میرے زخموں کو دھوتی تھی، لوگ مجھے ساحر اور مجنون، پاگل اور دیوانہ کہتے تھے اور یہ کہا کرتی تھی، نہیں نہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یتیموں کی کفالت کرنے والے، آپ بے سہاروں کا سہارا بننے والے، آپ بوڑھوں کا سامان اٹھانے والے، آپ صادق اور امین، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ کیا خدیجہ کی قبر پہ قبا اور دربار بنا؟ کیا حضرت خدیجہ کی قبر پہ عرس اور میلے لگے؟ کیا ان کی پکی قبر بنی؟ کیا وہاں پر سبز چادریں چڑھی؟ کیا وہاں پر کوئی صحابی مجاور بن کر بیٹھا؟ اگر خدیجہ کی قبر کو نہیں پوجا گیا تو رب محمد کی قسم رابعہ بصری کی قبر کو نہیں پوجا جا سکتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جنتی وہ جو میرے راستے پر اور میرے صحابہ کے راستے پر، جاؤ رب محمد کی قسم کھا کر، اللہ کے فضل سے علا وجہ البصیرہ کہتا ہوں، کائنات کو کھنگال مارو، کائنات کی کتابوں کو چیک کر لو، دنیا کی کوئی کتاب، کوئی ایک روایت، کوئی موضوع حدیث، کوئی من گھڑت پیش نہیں کر سکتی کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضرت خدیجہ کی قبر میں میلہ لگا ہو، عرس لگا ہو، بکروں کی نیاز دی ہو، ان کی قبر کو عرق گلاب سے غسل دیا ہو، یا نبی کے بیٹوں کی قبر کو دھویا گیا ہو، یا حضرت حمزہ کی قبر پہ میلے لگے ہو۔ یہ قبر پرستی کی شرک کی بیماری نہ محمد کریم کے دور میں تھی، نہ صحابہ کرام کے دور میں تھی، یہ تو بات کی اجازت ہے، یہ تو یہود و نصارہ کے طریقے پر اس امت کے کچھ لوگ چلے۔ آج بھی اگر جنت میں جانے کی امید رکھتے ہو دل میں، تو آؤ رسول اللہ کے دیے ہوئے فارمولے پر آ جاؤ، اور وہ فارمولہ کیا ہے؟ جنتی کون؟ ما انا علیہ واصحابی، جس پہ میں اور میرے صحابہ ہیں۔ کتنے بدنصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا، جو معصوم عن الخطا، جو اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول، جن کی نگرانی، جن کی حفاظت، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، جس کی حفاظت عرش والا کرتا رہا، اس کو چھوڑ کر غیر نبی امتی کی بات کو وہی مقام دے دیا، بلکہ اس سے بڑھ کر مقام دے دیتے ہیں، کہتے ہیں جی حدیث تو ٹھیک ہے، ہمیں پتا ہے، ہمارے علم میں ہے یہ حدیث، لیکن حدیث ٹھیک ہے، ہمارے امام کا یہ مذہب نہیں ہے۔ اگر تمہارا امام بلال کا امام نہیں ہے، اگر تمہارا امام عمر کا امام نہیں ہے، ارے مجھے اس سے آگے بڑھنے دو، اگر تمہارا امام بیت المقدس میں آدم سے لے کے ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، سارے انبیاء کا امام نہیں ہے، تو تم اس کو امام پکڑ کے حوض کے اوسر پر محمد کو کیا منہ دکھاؤ گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج رسول اللہ کی حدیث کو
غیر نبی کی وجہ سے ٹھوکر مارنے والوں، رسول کی حدیث دیکھ کر، سن کر، پڑھ کر، علم حاصل کر کے پھر یہ کہہ کر نہ ماننے والوں، حدیث ہے رسول تو ٹھیک ہے، ہمارے مذہب میں یوں نہیں ہے، اس کے سامنے کیسے کھڑے ہوگے جس نے کہا تھا میں حوض کوثر پہ اپنی امت کا انتظار کروں گا، استقبال کروں گا، میں اپنے ہاتھ سے پانی پلاؤں گا، اور جو ایک مرتبہ محمد کریم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پی لے گا جنت میں داخل ہوتے تک دوبارہ اس کو پیاس ہی نہیں لگے گی. اللہ تجھے تیرے اسماء و صفات کا واسطہ ہے مولا، ان خوش نصیبوں میں ہم گناہگاروں کا نام بھی لکھ دے جو قیامت کے دن تیرے رسول کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پیئے. اور اللہ کی قسم اپنے اس عقیدہ اہل سنت کی وجہ سے بباغ دال کہتا ہوں، قیامت کے دن اگر نبی کے سامنے کہنا پڑا تو کم از کم ہم یہ کہہ سکیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انسان ہونے کے ناطے ہم میں غلطیے کوتاہیے اور گناہ تو بہت تھے، لیکن آقا تیری حدیث آنے کے بعد کائنات کو ٹھوکر مار دیا کرتے تھے، اے محمد تیری حدیث کو نہیں چھوڑا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نبوی منہج، یہ محمدی منہج، یہ صحابہ کا راستہ. اگر جنت میں جانا ہے تو اسی راستے پہ چلو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پہ غور کرو جو مسند احمد اور ابو داؤد کے اندر موجود ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت میں ایسی قوم ظاہر ہوگی جس کے رگ و ریشے میں خواہشات سرایت کر جائیں گی، جس طرح باولے کتے کے کاٹنے کا زہر اس انسان کے جسم کی رگ رگ میں داخل ہو جاتا ہے، اسی طرح کچھ قومیں ایسی آئیں گی جن کے دلوں کے اندر خواہشات اسی طرح رچ بس جائیں گی. خواہشات سامنے ہو، انسان کے سامنے حدیث رسول آئے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا، خواہشات کی وجہ سے اس کو چھوڑ دیتا ہے، بدعت کے راستے کو اختیار کرتا ہے، گمراہی کے راستے پہ چلتا ہے. اور یہ بدعت کا راستہ، یہ ہلاکت کا راستہ ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کل بدعت ضلالہ، ہر دین اسلام میں نئی چیز گمراہی ہے، ہر گمراہی جہنم کے راستے پر لے جانے والی ہے. بدعتی سے اللہ عز و جل توبہ کی توفیق کو چھین لیتا ہے اور بدعتی کے کسی عمل کو قبول نہیں کرتا. فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا لیضل الناس بغیر علم، اس سے بڑا گمراہ، اس سے بڑا ظالم اور کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے، جو اللہ پر جھوٹ باندھے اور لوگوں کو بغیر علم کے گمراہ کرے. اللہ پہ جھوٹ مالنے کا مطلب کیا؟ وہ کہتا ہے جی آپ کو نہیں پتا، اگر عید میلاد کے عرس، عید میلاد کی جلوس میں آپ شامل ہو گئے، آپ نے بھی یہ جشن عید میلاد النبی منا لیا، اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے. آج تو ساری دنیا خوش ہو رہی ہے سوائے ابلیس کے، اب وہ جشن عید میلاد النبی منانا، اس میں شامل ہونا، باہر نکلنا، شرکیہ ناطے پڑھنا، اس کو دین سمجھ رہا ہے. اور حقیقت کے اندر اگر دیکھا جائے تو یہ اللہ پر بہتان باندھ رہا ہے. کیوں؟ یہ عوام کے سامنے اس عید میلاد کو ایک اسلامی تہوار بنا کر پیش کر رہا ہے، اور عرش والے نے اس کو اسلامی تہوار نہیں بنایا، نہیں اتارا. اور جو اپنی طرف سے بنا کر اللہ کے ذمے لگاتا ہے، اسلام کے ذمے لگاتا ہے، دین کے ذمے لگاتا ہے، قرآن کہتا ہے فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا، اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پہ جھوٹ باندھے اور لوگوں کو بغیر علم کے گمراہ کرے. اگر یہ عید میلاد النبی، اس کا جشن منانا، اس کا جلوس نکالنا دین ہوتا، اسلام ہوتا، جس چیز کی خبر آج کیو ٹی وی کے مولوی طاہر القادری کو ہو گئی، اس چیز کی خبر اس کو کیوں نہ ہوئی جس نے اپنے کندھے پر محمد کو بٹھایا ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. پہاڑ پہ چڑھتے ہیں، غار کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، یار غار ابو بکر صدیق اپنے آقا سے کہتے ہیں آقا غار میں آپ کو نہیں جانے دوں گا، پہلے آپ کا غلام ابو بکر جائے گا، اگر وہاں پہ کوئی زہریلی چیز ہو آقا وہ مجھے کاٹ جائے، آپ بچ جاؤ. ارے جو اپنے رسول کو کندھے پہ بٹھا کر پہاڑ پہ چڑھا، اس سے پہلے غار میں داخل ہوا، اپنے کپڑوں کو پھاڑ کر غار کے سوراخوں کو بند کیا،
اپنے پاؤں کی ایڑی کو ایک سوراخ میں ڈالا، اپنی گود میں محمد کو سلایا، کفار پہنچے، کفار کے قدموں پہ نظر پڑی، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، پریشان ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کفار پہنچ گئے، آقا مجھے اپنی فکر نہیں، مجھے آپ کی فکر ہے، یہ کفار اگر اپنے قدموں پہ نظر دوڑائیں تو یہ ہمیں دیکھ لیں گے۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں ابو بکر کیوں پریشان ہوتے ہو، ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہو؟ ابو بکر لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر پریشان نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ جاؤ ایران والوں کو یہ آیت سناؤ، ابو بکر کو گالی دینے والوں کو یہ آیت سناؤ، محمد رسول اللہ نے یہ نہیں کہا ان اللہ معی، اے ابو بکر اللہ میرے ساتھ ہے، کیونکہ نعوذ باللہ ان دلوں کے کالوں کا تو عقیدہ ہے کہ ابو بکر مسلمان نہیں تھا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں ابو بکر ان اللہ معنا، اللہ جیسے محمد کے ساتھ ہے ویسے ابو بکر کے بھی ساتھ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس کو اپنے کندھوں پہ بٹھا کر اٹھا کر غار میں پہنچا رہا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا، سوراخ کے پیچھے آنے پہ رو رہا ہے، کہتا ہے آقا صرف دو نیزوں کا فاصلہ بچا ہے، آقا میں اپنی جان پہ نہیں روتا، یہ سوراخ پہنچ گیا کہیں آپ کو تکلیف نہ پہنچائے، میں آپ کی جان پہ روتا ہوں۔ جو اپنی جان کو دکھوں میں ڈال کر ہجرت کے سفر میں رسول اللہ کا ساتھ دے رہے ہیں، کیا اس کو عید میلاد کی مٹھائی کھاتے ہوئے تکلیف ہوتی تھی؟ کیا عید میلاد کا جلوس نکالنا بلال کے لیے مشکل تھا؟ جو بلال ریت تپتی ہوئی ریت پہ لیٹا ہوا، سینے پہ پتھر رکھے ہوئے، زبان توحید کا ترانہ گا رہی ہے، احد احد احد، اللہ ایک ہے ایک ہے ایک ہے، کافر مار رہے ہیں، بلال کی زبان سے توحید کا ترانہ جدا نہیں ہوتا۔ کہنے والا کہہ رہا ہے بلال توحید کے ترانے کو اونچا نہ گا، کفار غصے میں آ کے اور ظلم کرتے ہیں، تو دل میں کہتا رہے۔ کہتے ہیں اللہ کی قسم بلال کے جذبات کو زبان دی جائے تو کہنا پڑے گا اللہ کی قسم یہ مکہ کے مشرک میرے جسم اور روح کا رشتہ توڑ دے توڑ دے، یہ کر سکتے ہیں، زبان سے رب کے نام کے ترانہ جدا نہیں کر سکتے۔ کیا ان کو یہ بدعات نظر نہیں آتی تھی؟ اگر یہ دین ہوتا، اگر یہ بدعتیں جو آج گھڑ کر اسلام کے نام پہ ویلڈ کر دی گئی، یہ کوئی اسلامی طریقہ اور اسلامی شعار ہوتا تو کیا صحابہ اس سے غافل رہتے؟ مولوی اپنا پیٹ کا دھندا چلانے کے لیے کہہ دیتے ہیں اجی تمہیں کیا پتا، سامنے قرآن رکھ کے سورت یاسین پڑھ لی جائے تو کیا حرج ہے، سورت ملک پڑھ لی جائے کیا حرج ہے، اور اگر کھانے میں گوشت ہو صورتیں لمبی ہو جاتی ہیں، اگر کھانے میں مسور کی دال ہو تو کلو اللہ پڑھ کے ختم کر دیا جاتا ہے۔ یہ سارے سلسلے، یہ ختم کے سلسلے، یہ اصالِ ثواب کے سلسلے، یہ تیجا، یہ ساتواں، یہ نواں، یہ دسواں، یہ چالیسواں، ارے جن صحابہ نے محمد کریم کے لیے اپنے بچوں کو ذبح کروا دیا، اگر یہ دین ہوتا وہ اس سے دور رہتے؟ یاد کر لیجئے بدعتی سے اللہ عز و جل توبہ کی توفیق چھین لیتا ہے، اور بدعت کی دعوت دینے والا قیامت کے دن کس حال میں اٹھے گا؟ آئیے قرآن سے پوچھتے ہیں لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُذِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ۔ قیامت کے دن یہ لوگ آئیں گے، اپنے سارے گناہ تو ان کے سر پہ ہوں گے، ان کے مریدوں کے گناہ، ان کی تقریریں سن کر کیوں ٹیلی ویژن پر، ان کے شرکیہ پروگرام دیکھ کر، یا غوث المدد کے ترانے دیکھ کر، پکارو یا رسول اللہ کی صدائے سن کے، جو ان کے راستے پہ چلے گا، جو ان کے طریقے پہ چلے گا، جو ان کی بدعات میں شامل ہوگا، ان کا سارا گناہ انہی مولویوں کی سر پہ ہوگا۔ اس لیے یاد کر لیجئے یہ منبر جہاں پہ میں کھڑا ہوں بڑا خطرناک ہے، یہاں کھڑے ہو کر اگر اللہ کی توحید کو اور رسول اللہ کی سچی سنت کو عام کیا جائے تو یہ انسان کو جنت کے بلند مقامات پہ پہنچا دیتا ہے، اور اگر یہاں کھڑے ہو کر حق سے روکا جائے، حق کی دعوت نہ دی جائے، اپنے پیٹ کو پالا جائے، لوگوں کا مال غلط طریقے سے کھایا جائے کہ تیرا ابا فوت ہو گیا ہے، 10 سال اس نے نمازیں نہیں پڑھی،
کوئی بات نہیں، وہ جہنم میں جل رہا ہے، میں اس کے حصے کی ساری نمازیں پڑھ دوں گا اگر تو مجھے 10,000 روپے دے دے، میں ادا کر دوں گا۔ پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ وہ غریب آدمی، بے علم، مزدور، جاہل، اس کی جیب میں پیسے بھر دیتا ہے اور یہ گھر جا کے اس کے حصے کی ٹھونگے مار کے چلا جاتا ہے اور سمجھتا ہے کہ میں نے ٹھیک کام کیا۔ تو یاد کرو، قرآن کہتا ہے قیامت کے دن جب یہ اٹھے گا، اس کے اپنے گناہ اس کے سر پہ ہوں گے ہی ہوں گے، لیکن جو ان کی وجہ سے گمراہ ہوئے ان سارے مریدوں کے گناہ بھی اسی کے سر پہ ہوں گے۔ یہ خوارج کا راستہ ہے، دین اسلام میں نئی نئی چیزوں کو داخل کرنا، اپنی مرضی اور اپنی خواہشات سے دین اسلام کے راستوں اور طریقوں کو بدلنا۔ اسی لیے صحیح بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے کہ خارجیوں کو، خوارج کو جہاں پر پاؤ ان کو قتل کر دو، اور اگر میں ان کو پاؤں میں ان کو ایسے قتل کروں جیسے قوم عاد کو قتل کیا گیا۔ عوف بن مالک سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی، آپ نے فرمایا تمہارے بہترین حکام وہ ہیں جن سے تم محبت کرو اور وہ تم سے محبت کریں، تم ان کے لیے دعا کرو وہ تمہارے لیے دعا کریں، اور تمہارے بدترین حکام وہ ہیں جو تم ان سے دشمنی رکھو اور وہ تم سے دشمنی رکھیں، تم ان پہ لعنتیں کرو اور وہ تم پہ لعنتیں کریں۔ لوگوں نے عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت پھر ہم ایسے حکمرانوں سے اپنا ہاتھ کھینچ کے پیچھے نہ ہو جائیں؟ آپ نے فرمایا نہیں، جب تک وہ تمہارے درمیان نماز قائم کرتے رہیں ان کی تباہ کرتے رہو۔ اور سن لو، جس پہ کوئی حکمران مقرر ہو اور وہ دیکھے کہ حکمران اللہ کی معصیت کے باعث کام کر رہا ہے، وہ اس کے معصیت کو یہ کام دیکھ کر اس کی اطاعت سے ہاتھ نہ کھینچے۔ کیا مراد؟ جب تک حکمران مواحد رہے، مشرک نہ ہو، جب تک حکمران کفر بواح نہ کر لے، شرک اکبر نہ کرے اور نماز کے نظام کو قائم اور دائم رکھے، اس وقت تک اس حکمران کے گناہوں کو دیکھ کر بھی اللہ کے نبی کہتے ہیں اپنا ہاتھ نہیں کھینچنا۔ اور اس کے بارے میں کیا خیال ہے جو کہتا ہے کہ میں نمازی نہیں ہوں لیکن نمازیوں سے اچھا ہوں، جو کہے کہ یہ ہاتھ کاٹنا، یہ زانی کو سزا دینا، سنسار کرنا، رجم کرنا، یہ وحشیانہ سزائیں ہیں۔ مسلمان حکمران جب تک اللہ کی توحید پہ قائم رہے، شرک کو صاف کرتا رہے، دھرتی کو توحید کے لیے پاک رکھے اور نماز کا نظام قائم رکھے، اس وقت تک اس سے ہاتھ نہیں کھینچنا۔ اور جب شرک عام ہو اور وہ شرک کا داعی ہو، وہ شرک کی دعوت دینے والا ہو، وہ قبروں پہ کبے بنانے والا ہو، وہ قبروں پہ سجدے کرنے والا، چادریں چڑھانے والا ہو، پھر مشرک کی تباہ کی اجازت قرآن و حدیث میں ہمیں نہیں ملتی۔ حضرت جریر بن عبداللہ سے روایت ہے، ایک آدمی نے صدقہ کیا، لوگوں کے سامنے صدقہ دیا، اس کو دیکھ کر سارے لوگ اٹھے، انہوں نے بھی صدقہ دیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ ایجاد کیا تو اس کو اس کا اجر ملے گا اور لوگوں کو بھی، لوگوں کا اجر بھی اس کو ملے گا، اور جس نے اسلام کے اندر کوئی برا طریقہ رائج کیا، کوئی غلط بات عام کی، اس کا گناہ بھی اس کو ملے گا، اور قیامت تک جو لوگ اس کو دیکھ کر اس گناہ میں ملوث ہوتے رہے وہ سارا گناہ اسی کے سر پہ آئے گا۔ عید میلاد النبی کا یہ جشن، نہ ابو بکر، عمر، عثمان، علی، حسن اور معاویہ، صحابہ اور تابعین کے دور میں تھا، 600 سال تک امت اسلامیہ کے ادوار اس بدعت سے خالی تھے۔ 7ویں صدی ہجری میں ملک مظفر نے، ملک اربل کے بادشاہ نے اس بدعت کا آغاز کیا۔ اب جب تک یہ ہوتی رہے گی اس کا گناہ بھی اور سارے جہان کا گناہ اسی کے سر پہ پڑتا رہے گا۔ حضرت ایوب نے فرمایا ہمارے درمیان ایک آدمی تھا جو غلط رائے رکھتا تھا، جو بدعت کے عقیدے پر تھا، پھر وہ اس رائے کو ترک کر دیتا ہے، تو میں جا کر محمد بن سیرین کو بتاتا ہوں کہ فلا جو آدمی تھا اس کی فلا غلط رائے تھی، اب وہ توبہ تائب ہو گیا، چھوڑ دیا۔ انہوں نے کہا بھی دیکھو تو صحیح وہ کیا رخ اختیار کرتا ہے، یہ لوگ جو دین اسلام میں بدعت کے راستے کو جاری کرتے ہیں ان کے بارے میں حدیث کا لفظ ہے، وہ حدیث میں کیا الفاظ ہیں کہ وہ اسلام سے نکل جائیں گے، پھر اس کی طرف واپس لوٹ کر نہیں آئیں گے۔
حضرت انس سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی ہر بدعتی کی توبہ کو قبولیت سے روک دیتا ہے۔ اس کو کیسے سمجھیں؟ توبہ سے تو ہر گناہ معاف ہو جاتا ہے۔ زانی جب زنا کرتا ہے اسے پتا ہے میں زنا کر رہا ہوں، وہ شرمندہ ہے نا اپنے کام پہ، کسی وقت بھی توبہ کر لے گا اللہ معاف کر دے گا۔ چور چوری کر رہا ہے اسے پتا ہے میں چوری کر رہا ہوں، کبھی بھی توبہ کرے گا معاف ہو جائے گا۔ لیکن جو قبر پہ چادر چڑھا رہا ہے اس کے دل میں ہے میں گناہ کر رہا ہوں، اس کے دل میں ہے میں خطا کر رہا ہوں۔ جو اپنے پیر سے کی دربار سے کڑے لا کے اپنے ہاتھ میں ڈالتا ہے، معصوم بچے کے پاؤں کے اندر کڑے ڈالتا ہے، اپنے گلے میں تعویذ ڈالتا ہے، گھر کے اندر یا علی یا حسن یا حسین کی سینری لگاتا ہے، غازی علمدار عباس کا پنجہ اپنے گھر کے اوپر ٹانگتا ہے، یہ زانی کی طرح شرمسار ہے؟ یہ تو دین سمجھ کے کر رہا ہے۔ جو گٹھلیوں کو سامنے رکھے آیت کریمہ کا ورد کرتا ہے مرنے والے کی روح کو اصال ثواب کرنے کے لیے، جو مولویوں کو بلا کر درویشوں کو بلا کر اپنے گھر کے اندر قرآن خوانی کروا کے اس کا ثواب مردے کی روح کو بلٹی کرنا چاہتا ہے، کیا یہ زانی کی طرح شرمسار ہے؟ اسے گناہ کا احساس ہے؟ نہیں، یہ اس بدعت کو ثواب سمجھ کے کر رہا ہے، یہ اس بدعت کو ثواب سمجھتا ہے۔ اور اگر کوئی اس کو سمجھائے تو اس کو دین دشمن کہتا ہے، پیر دشمن کہتا ہے، امام دشمن کہتا ہے، ولی اللہ کا دشمن مانتا ہے۔ تو ایسا بندہ پھر توبہ کے راستے پہ اس کی توبہ کی توفیق اللہ نے چھین لی، کیونکہ وہ جو گناہ کر رہا ہے اس کو گناہ سمجھ کے نہیں بلکہ دین اور ایمان سمجھ کے کرتا ہے۔ امام احمد ابن حنبل سے جب اس حدیث کا مطلب پوچھا گیا کہ یہ لوگ اسلام سے نکل جاتے ہیں تو اس سے مراد کیا ہے، فرمایا ایسے شخص کو توبہ کی توفیق ہی نہیں ہوتی جو بدعت کی دعوت دے، جو بدعت کا۔ اسی طرح آپ دیکھ لو کتنے عوام الناس میں سے لوگ ہوں گے جو قرآن و حدیث کے دلائل سن کے ان بدعات سے باز آ جائیں، بہت شاد و نادر ہی دیکھو گے کوئی بدعت کی دعوت دینے والا مولوی باز آ جائے۔ کبھی دیکھا کوئی مولوی باز آیا ہو؟ کیوں؟ اس کے پیٹ کا سارا دھندا چل رہا ہے نا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کسی کے گھر میں میت ہو جائے تو تم کھانا پکا کے اس کے گھر بھیجو، حدیث میں آتا ہے یا نہیں آتا؟ آتا ہے۔ اچھا کیوں؟ وہ غمگین ہیں، انہیں تو فکر ہی نہیں، اتنا غم اور دکھ ہے کہ روٹی پکانے کے چکر میں نہیں۔ اور مولوی صاحب آتے ہی بڑے بیٹے کان میں کہتے ہیں ابا جی مر گئے نے، ہن بغیر ٹکٹو جنت بھیجنا ہے نا تو دیکھ چڑھا دے چھتی نال۔ ایک بیٹا جاتا ہے باپ کی قبر کھدوانے کے لیے، دوسرا جاتا ہے بیل ڈھونڈنے کے لیے، ذبح کر کے دے کے چل رہی، پہلے دن کا ختم، تیسرے کا ختم، ساتویں کا ختم، نویں کا ختم، دسویں کا ختم، چالیسویں کا ختم، ٹھیک ہے 40 دن تک مولوی صاحب کو بہترین گوشت روٹی ملتی ہے۔ اللہ کرے گا ان میں کوئی اور مر جائے گا، دھندا چلتا رہے گا۔ یہ سچا واقعہ ہے پنجاب کے ایک علاقے کا۔ ایک گاؤں میں ایک ملک سردار صاحب مرے، اور کچھ عرصے کے بعد اسی گاؤں کے اندر ایک غریب آدمی مرا۔ اب جو سردار مرا تو 40 دن تک اس کے گھر سے مولوی کے گھر گوشت روٹی نان روگنی حلوہ شریف یہ جاتے رہے، اور جب کچھ دنوں بعد ایک غریب دھوبی بیچارہ مرا تو اس کے گھر سے دال مسور دال ماش، یہ بھی بڑی مشکل سے غریب کے گھر میں پکتی ہے۔ وہ مولوی کا بیٹا کہنے لگے اللہ کرے اگو جدوں کوئی مرے ملکاں دا مرے، ان غریباں دا تے مرے ہی نہ، ان غریبوں کا کوئی نہ مرے، ان بیماریوں کے مرنے سے ہمیں کچھ ملتا ہی نہیں۔ اور جب کسی بڑے آدمی کا مرتا ہے تو پھر امام احمد کہتے ہیں کہ بدعتی کو توبہ کی توفیق ہی میسر نہیں ہوتی اور اس سے ہاتھ اٹھا لیا جاتا ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، اسلام پہ رکھے، موت دے تو توحید پہ دے، اس حال میں دے کہ اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں۔ کیا وضو کر کے جرابیں پہن لی جائیں اور نماز پڑھے بغیر ان کو اتار دیا جائے تو کیا وضو باقی رہے گا؟ آپ نے وضو کیا، آپ نے جرابیں پہن لی، اب کوئی دوسری نماز کا ٹائم آیا، آپ کا وضو ٹوٹ گیا، آپ اس پہ مسح کر سکتے ہو۔ لیکن آپ نے وضو کر کے پاؤں دھو کے جرابیں پہنی اور پھر اتار دی، لیکن جب آپ نے اتاری آپ حالت وضو میں تھے تو وضو ہے، اور اگر آپ کا وضو ٹوٹ چکا ہے تو وضو، اس میں تو کوئی اختلاف نہیں۔ وہ تو یہ بات ہے کہ جب انسان وضو کرے اور حالت وضو میں جرابیں پہن لے، اب اس کا وضو ٹوٹ گیا، اگلی نماز کے لیے وضو کرنا چاہتا ہے تو جرابیں اتار کے پاؤں دھوئے یا جرابوں پر مسح کرے؟ تو حدیث میں لفظ ہے جرابوں کے، آپ اس پہ مسح کر سکتے ہیں۔ فرض نماز میں درود شریف کے بعد دعا پڑھنی چاہیے یا نہیں؟ جی، فرض نماز میں تشہد میں درود شریف کے بعد دعا پڑھنی چاہیے۔
نفل اور سنت نماز میں درود شریف پڑھ کر سلام پھیرنا چاہیے، نہیں درود شریف کے بعد جو مزید دعائیں احادیث میں آتی ہیں وہ بھی پڑھنی چاہیے. وتر کی نماز ایک رکعت پڑھنی چاہیے کہ نہیں؟ اگر پڑھنی ہے تو کیا طریقہ ہے، کس طرح پڑھنی ہے؟ وتر ایک رکعت پڑھنا بھی جائز ہے، تین پڑھنا بھی جائز ہے، پانچ پڑھنا بھی جائز ہے. جب تین پڑھو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد رکھو، آپ نے فرمایا جب انسان تین رکعت وتر پڑھے تو مغرب کی مشابہت نہ کرے. مغرب کی مشابہت سے کیا مراد ہے؟ کہ ہم مغرب میں دو رکعت پڑھ کے تشہد بیٹھتے ہیں نا، اور پھر تیسری کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. جب کسی نے تین وتر اکٹھے پڑھنے ہوں تو وہ آخری تشہد میں بیٹھے گا، درمیان والے تشہد میں. یہ حدیث سے ثابت ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں؟ حدیث نہیں ماننی نا، امام صاحب نے جو کہا ہے وہ کرنا ہے. مولوی صاحب کیا کہتے ہیں کہ جی وہ تشہد میں بیٹھ جانا، لیکن اسے بھی پتا ہے کہ حدیث میں ہے کہ مغرب کی مخالفت کرو. وہ کہتا ہے دعائے قنوت پڑھنے سے پہلے ایک دفعہ رفعین کر لیا کرو، تو یہ مغرب کی مخالفت ہو جائے گی. میٹھا میٹھا، ہاپ ہاپ، کوڑا کوڑا، تھو تھو. ٹھیک ہے، جہاں حدیث رسول ہے وہاں ماننی، جہاں نہیں ہے وہاں ٹوچ لگانا، کیا تمہارا دین ہے؟ اعوذ باللہ. صحیح بخاری میں ہے، عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کا آغاز کرتے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھاتے، دائیں ہاتھ کو بائیں ذراع پر رکھتے، جب رکوع میں جاتے اللہ اکبر کہتے، دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے رفع الیدین کرتے، جب رکوع سے سر اٹھاتے اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھاتے رفع الیدین کرتے، جب دو رکعتیں پڑھ کے کھڑے ہوتے تب رفع الیدین کرتے. یہ حدیث سے ثابت ہے یا نہیں؟ صحیح بخاری پہ کسی کے اختلاف ہے؟ جب یہ حدیث سناؤ نا کہندے نہیں وہ جڑی رفع الیدین سی نا وہ بغلوں میں بت لے کر آتے تھے، یہ بتوں کو گرانے کے لیے رفع الیدین آئی تھی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ کن پہ تہمت لگا رہے ہو؟ صحابہ پہ جنہوں نے اپنے کافر باپ کو قتل کرنے کے لیے تلوار نکالی اور قتل کیا، جنہوں نے اپنے کافر بیٹے کو قتل کرنے کا عہد کیا، جنہوں نے رسول کے لیے مائیں بیوی بچے سب کچھ قربان کر دیے. کہتے نہیں جی نہیں، آپ نہیں سمجھتے، ہم صحابہ کی بات نہیں کر رہے. ہم کہتے ہیں جو منافقین نماز پڑھنے آتے تھے جماعت کے ساتھ، وہ اپنی بغلوں میں بت لے کر آتے تھے، اس لیے رفع الیدین جاری ہوا تاکہ یہ بت گر جائیں. اچھا جی، منافقین کہاں تھے؟ مکہ میں. کوئی منافق تھے؟ نہیں تھے. کہاں تھے؟ مدینہ شریف میں. جہاں منافق تھے وہاں بتوں والی پارٹی تھی؟ کوئی تھا وہاں پہ کاواں والی سرکار، کوئی کوے والی سرکار، کوئی لسوڑی شاہ، کوئی پھسوڑی شاہ، کوئی بٹیرا والی سرکار، وہ ایپٹ آباد کے اندر ایک کھوتے شاہ ہے، لاہور کے اندر گھوڑے شاہ ہے، یہ کوئی تھے وہاں پہ ساوی چنڈی والے؟ نہیں تھے. جہاں بت تھے وہاں جماعت سے نماز فرض نہیں تھی، اور جہاں جماعت سے نماز فرض ہوئی وہاں پہ بت نہیں تھے. یہ ٹکوسلا کس نے جوڑا ہے؟ اچھا وہ منافقین بھی بڑے پاگل تھے جو بغلوں میں لے کے آتے تھے، جیب میں ڈال کے کیوں نہیں لے آتے تھے؟ اچھا ہم مان لیتے ہیں کہ نہیں یار وہ کچھ بھی ہو بہرحال وہ بت لاتے تھے، آپ کی بات ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے نا جی، یہ دیکھو، یہ کم از کم اتنا سا بت ہوگا جو بغل میں آ جائے گا، اس سے بڑا تو نہیں آئے گا نا. یہ بت آ گیا جی، یہ بغل میں رکھ لیا نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے. ہم جو یہ بتوں والی دلیل دیتے ہیں ان کی رفع الیدین، اور جو حدیث میں ذکر آتا ہے ان کی رحم فرق ہے. حدیث میں کیا ہے؟ رفع یدیہما حتی حذو منکبہ. صحابہ اللہ کے نبی ابن عمر بیان کرتے ہیں اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے کہاں تک؟ کندھوں کے برابر. یہ حدیث سے ثابت ہے، یا کان کی اس لو کے سامنے ہے، یہ حدیث سے ثابت ہے. اور جو بتوں والی پارٹی، جو رفع الیدین نہ کرنے والی پارٹی ہے، وہ رفع الیدین کہاں تک کرتی ہے؟ کرتی نہیں کرتی؟ میں غلط کہوں مجھے پکڑ لینا، اور اگر میں صحیح کروں ٹھیک ہے نا. اللہ اکبر، تو یہ تو گر گیا پہلی رفع الیدین پہ، یہ کیوں کرتے ہو؟ اس کو بھی چھوڑ دو، یہ مولویوں کا ڈھکوسلا ہے. اب وتر پڑھتے ہوئے جو طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اس کو ماننا، نہیں کہ دوسرے تشہد میں نہیں بیٹھنا. حدیث پہ عمل کرنے کے لیے اپنے پاس سے ایک رفع الیدین شروع بنا دی. جہاں رسول اللہ نے رفع الیدین دی وہاں کا جی یہ گھوڑوں کی دمیں ہلانا ہے نہیں کرتے، یہ مکھیاں اڑانا ہے ہم نہیں کرتے، یہ بتوں کے لیے ہوئی تھی. اور جہاں نبی نے نہیں دی کولو ویلڈ کر دی تھی. جب ایک رکعت وتر کی نماز پڑھنی ہو اس وقت کیا طریقہ ہے؟ ایک رکعت کے لیے آئیں، ٹھیک ہے، اللہ اکبر کہہ کے اپنی نماز شروع کریں جس طرح ایک رکعت پڑھی جاتی ہے، دوسرے سجدے کے بعد اٹھ کے تشہد میں بیٹھیں، تشہد پڑھیں، درود شریف پڑھیں، دعائیں پڑھیں اور سلام پھیر دیں. یہاں سوال کرنے والے کا سوال شاید یہ ہوتا ہے کہ وہ تین رکعت کی تو وتر، تین رکعت کی تو نیت ہمیں پتا ہے، ایک رکعت کی نیت کیا ہوگی؟ تو بھائی نیت کہاں ہوتی ہے؟ دل میں. زبان سے بولنا نیت نہیں، اقرار ہے.
جو سنت سے ثابت نہیں ہے. اس کی ایک موٹی سی دلیل دے کے بات آگے چلاتا ہوں کہ پٹھان پشتوں میں نیت کرتا ہے, کیرلا والا کیرلا زبان میں کرتا ہے, انڈیا والا ہندی میں کرتا ہے, پاکستان والا اردو پنجابی میں کرتا ہے, کوئی سرائکی میں کرتا ہے. اور سب کے رسول کی زبان کے تھے عربی تھے. پنجابی میں نماز ساری پڑھیں تو ہو جائے گی, پشتوں میں نماز پڑھیں ہو جائے گی, نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ رسول نے اس زبان میں پڑھی. جس زبان میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہم پر فرض ہے اسی زبان میں پڑھیں. تو اگر یہ نیت کے الفاظ کہنا سنت سے ثابت ہوتے, نبی پاک کی زبان میں کہتے عربی میں, تو جس طرح پوری نماز عربی میں پڑھنا فرض ہے, اسی طرح نیت بھی عربی زبان میں کرنا, یہ الفاظ کہنا فرض ہوتے. ہر زبان والا الگ الگ کر رہا ہے, سمجھنے کے لیے کافی ہے یہ بعد میں ٹچ لگا ہے, پہلے سے ساتھ نہیں تھا. جمعے کی نماز میں کتنی رکعت نماز پڑھنی چاہیے؟ جمعے کی نماز میں جب آپ جاؤ, ابھی امام منبر پہ آ کے نہ بیٹھا ہو, آپ دو رکعت پڑھنا چاہو دو پڑھ لو, دو پڑھنا تو ضروری ہے, اس کے پڑھے بغیر نہیں بیٹھنا. اللہ کے نبی نے فرمایا کوئی تم میں سے مسجد میں نہ بیٹھے جب تک دو رکعتیں نہ پڑھ لے. اس کے علاوہ آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ نفل پڑھنا چاہو پڑھ لو, اور اگر امام صاحب آ کر بیٹھ گئے ہیں تب بھی دو رکعت پڑھے بغیر, تحیت المسجد پڑھے بغیر نہیں بیٹھنا. نماز جمعے کی کتنی ہے؟ دو رکعتیں امام کے ساتھ پڑھ لی. اب اس کے بعد اگر آپ نے سنتیں جو پڑھنی ہیں مسجد میں پڑھو گے تو چار رکعت, اور اگر گھر میں جا کے پڑھو گے دو رکعت. اگر جو بندہ گھر میں سنتے پڑھتا ہے, دو امام کے ساتھ پڑھی, دو گھر میں پڑھی, دو تحیت المسجد پڑھ لی ہے, یا وہیں پڑھ لیے تو چار پڑھ لی. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے؟ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, جمعہ بھی پڑھا جاتا ہے اور ساتھ پوری ظہر کی نماز بھی احتیاطاً پڑھی جاتی ہے. پڑھتے ہی نہیں پڑھتے, بالکل پانچویں کلاس کے بچے کی طرح. ریاضی کا پیپر آیا نا, استاد نے دس سوال لکھ دیے اور کہا اس میں سے پانچ حل کرنے ہیں. تو ہم جب چھوٹے ہوتے تھے نا, ہمیں دس آتے تھے, دس کے دس کر دیتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ یار کوئی بھی غلط ہو گیا تو دوسرا ٹھیک ہو جائے گا, نمبر پورے ملیں گے. تو یہ ان بے وقوفوں کا وہی حال ہے, ابھی جمعے کی بھی پڑھ لیتے ہیں ساتھ زور کی احتیاطاً پڑھ لیتے ہیں, بھی اے ہوگی تے اے, اے نہ ہوئی تے اے تے وٹتے پئیے نا, کوئی نہ کوئی تو قبول کرے گا نا اللہ, دونوں پڑھ رہا ہوں میں, ایڈا اوکھا ہو رہا ہے, ہجے بھی رب نے نہیں مننی. جس وقت پہ جو نماز اللہ نے فرض کی ہے وہی پڑھنی ہے, اپنے پاس سے اس میں اضافہ نہیں کرنا. قرآن پاک پڑھ کر کسی طرح کس طرح مردوں کو بخشا جاتا ہے؟ جب انسان قرآن پاک پڑھتا ہے اس کا ثواب اس کو ملتا ہے, اور جس نے اس کی تربیت کی, جس نے اس کو قرآن پڑھایا, جس نے اس کو تعلیم دی, وہ سارا ثواب بھی اس کو ملتا ہے. اگر ماں باپ نے اس کی نیک تربیت کی, ماں باپ کو ملے گا. قاری صاحب نے پڑھایا, قاری صاحب کو ملے گا. یہ کوئی سسٹم نہیں ہے کہ میں قرآن پڑھوں اور پھر اس کے بعد مولوی صاحب بیٹھے ہوئے ہوں, ایک کار والا آ کے رکے اور مولوی صاحب کے ہاتھ میں 500 روپے دے کے کہ جی میرا ابا مار گیا تھا, پانچ قرآن چاہیے دینے. وہ درویشوں سے پھیرا مارتا ہے, دو سپارے اس سے لیے, دو پارے اس سے لیے, دس اس سے لیے, اور ساروں کو اکٹھے کر کے پانچ قرآن اس کو دے دیے, پڑھا میں نے مل اس کو گیا. لا تزر وازرۃ وزر اخرى لیس للانسان الا ما سعى. نبی نے فرمایا مرنے والا جب مر جاتا ہے سارے عمل اس کے ختم ہو جاتے ہیں سوائے تین عملوں کے. کون سا ہے؟ صدقہ جاریہ, علم جو پڑھا کر گیا, ولد صالح, نیک اولاد. نیک اولاد کیا کرے؟ درویشوں کو بلا لے دارالعلوم سے. نیک اولاد کیا کرے؟ گٹھلیوں پہ آیت کریمہ پڑھے. نیک اولاد کیا کرے؟ باپ کے مرتے دیگے چڑھا دے, تیجا ساتواں نواں دسواں چالیسواں کرا کے مولوی کا پیٹ بھر دے. نبی نے نیک اولاد کا کام بھی بتایا, ولد صالح یدعو لہو, نیک بیٹا اپنے ماں باپ کے لیے دعائیں کرتا رہے. غسل کرتے وقت وضو کے ساتھ ننگے بدن غسل کرنے سے نماز ہوگی؟ ہاں جی, آپ نے غسل کیا اور اسی جگہ پر آپ نے وضو کر لیا, آپ کا جسم ننگا تھا, تو کوئی حرج نہیں, نماز ہو جائے گی. بالغ ہونے کے بعد 10 سال نماز نہیں پڑھی اور اب پڑھنا چاہتا ہوں تو کیا کروں؟ کیا قضاء عمری پڑھ سکتا ہوں؟ جو انسان بالغ ہو جائے, کلمہ پڑھتا ہے, بالغ ہو چکا ہے, عاقل ہے, اب وہ نماز نہیں پڑھتا تو وہ مسلمان, بھلے اس نے اپنا نام مسلمانوں والا رکھا, وہ مسلمان نہیں ہے. جس دن آپ نماز شروع کرو گے, توبہ کرو سابقہ گناہوں پر, اللہ آپ کی سابقہ گناہوں کو معاف کر دے گا, توبہ سے سارا گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اور اس دن سے اپنی نماز کا آغاز کرو. قضاء عمری میڈ ان انڈیا میڈ ان پاکستان مسئلہ ہے, اس کا قرآن و حدیث میں کوئی ثبوت نہیں. لنگی ڈال کر نماز پڑھ سکتا ہوں؟ آپ نے لنگی پہنی بھی ہے, وہ آپ کے گھٹنوں سے نیچے تک ہے, جو مرد کا سطر ہے اس کو ڈھاپتی ہے, اور اوپر بھی کوئی ایسا کپڑا ہے جو آپ کے کندھوں کو ڈھاپ رہا ہے, تو آپ اس میں نماز پڑھ لو, کوئی حرج نہیں.
دعا مانگتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگی جا سکتی ہے؟ نہیں. یہ تعلیم نہ ہمیں قرآن نے دی، نہ حدیث نے دی، نہ صحابہ کرام نے دی. ہمیں تعلیم دی جب مانگو اللہ کے پیارے ناموں کا واسطہ دے کے اللہ سے مانگو. کسی نیک زندہ بزرگ سے دعا کروائی جا سکتی ہے، اپنے نیکیوں کا واسطہ دیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے. یہ مردوں کا واسطہ یا شخصیات کا واسطہ قرآن حدیث کی تعلیم کے خلاف ہے. یہ تعلیم ہمیں رسول اللہ نے نہیں دی. ٹائم بہت ہو گیا، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا. صحیح بخاری کی صرف ایک حدیث بتاتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورضا کے دور میں قحط جب ہوا تو حضرت عمر نے حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو لا کر اللہ سے دعا کی کہ اللہ جب تک نبی زندہ رہا وہ دعا کرتا رہا، آج وہ فوت ہو گئے تو ان کے چچا آ کر دعا کر رہے ہیں، تو اللہ عز و جل ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم پہ بارش برسا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.